لوگ ایسے بھی چلے آتے ہیں میخانے میں، زہر جو گھول دیا کرتے ہیں پیمانے میں۔ اب تو اتنی بھی میسر نہیں میخانے میں جتنی ہم چھوڑ دیا کرتے تھے پیمانے میں۔ منہ پھیر تو لیتے رخ قاتل کی طرف سے، افسوس اجازت نہ ملی دل کی طرف سے۔ امید سے ساحل کی طرف دیکھنے والے، آ جائے نہ طوفان کہیں ساحل کی طرف سے۔ وہ اپنے بارے میں اپنی زبان سے کچھ بھی کہیں، سوال یہ ہے کہ چرچا عوام میں کیا ہے؟ کسی بھی نام سے اس کو پکار لے کوئی، ہر ایک نام اسی کا ہے، نام میں کیا ہے؟ نہ جام جم سے غرض ہے نہ ساغر گل سے، ہمیں تو دیکھنا یہ ہے کہ جام میں کیا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ سے ساغر نہ دیں شراب نہ دیں، مگر نگاہ بچا کر ہمیں جواب نہ دیں۔ نظام خالق عالم میں غیر ممکن ہے کہ ہم حساب تو لے لیں مگر حساب نہ دیں۔ غم جہاں کے حقائق ہمیں مٹا ڈالیں تخیلات، اگر کچھ سنہرے خواب نہ دیں۔ ہمارے بس کی نہیں ہے یہ بات اے راہی، کہ وہ سوال کریں اور ہم جواب نہ دیں۔ تمہارا حسن کیا ہے کیا نہیں ہے، تمہیں خود اس کا اندازہ نہیں ہے۔ ہماری زندگی ایسی ہے جیسے گیسوئے جانا، پریشاں ہے مگر کتنی حسین معلوم ہوتی ہے۔ ابھی تک عظمت دار و رسن کی داستان راہی، جہاں ہم چھوڑ آئے تھے وہیں معلوم ہوتی ہے۔ بڑھا دیتی ہیں زلفیں اور بھی حسن رخ تاباں، قیامت ہے اندھیرا روشنی کے کام آتا ہے۔ کیا پتا احساس کا مارا ہوا جب زباں کھل جائے کیا کہنے لگے، جس طرف سے بھی گزر کر ہم گئے لوگ اس کو راستہ کہنے لگے۔ وہ بے وفا ہے، وہ مغرور ہے، وہ قاتل ہے، مگر خدا کی قسم دیکھنے کے قابل ہے۔ تو نہیں ہے تو تیرے نام سے باتیں کی ہیں، تو نہیں ہے تو تیرے نام سے باتیں کی ہیں، ہم نے یوں بھی دل ناکام سے باتیں کی ہیں۔ خیر کافر ہی سہی اپنے تخیل میں مگر، خیر کافر ہی سہی اپنے تخیل میں مگر، میں نے پیغمبر اسلام سے باتیں کی ہیں۔ ذوق شعری نے میرے سور کبھی تلسی سے اور کبھی حافظ و خیام سے باتیں کی ہیں۔ جب سکون مل نہ سکا ہے کسی عنواں راہی، میں نے گزرے ہوئے ایام سے باتیں کی ہیں۔